अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? जंगीर तरीन का मसला भी चल रहा है और रिलीफ फंड का मसला भी चल रहा है। और जंगीर तरीन के हवाले से जो और एहसास प्रोग्राम, ये 3-4 बातें हैं जिसके ऊपर मैं बात करना चाह रहा हूँ। पहली बात तो ये है कि जंगीर तरीन साहब को इमरान खान साहब का फ़ोन गया है कि आपने मज़ीद टीवी चैनल पे नहीं जाना। ठीक है, ये मैसेज गया है कि जो पहले दिन आप चले गए, बाकी अभी संभाल के रखें, अभी बड़ा कुछ हमारे पास पड़ा है। ठीक है, तो इमरान खान ने अपनी साइट सेव करने के लिए और बड़ा जी एक्शन लेगा, ये इमरान खान ने कहा बराए मेहरबानी टीवी पे ना आएँ और आप ज़रा हौसला रखें, आपका मसला हल कर दिया जाएगा। ये पहला इमरान खान का है, जिसकी वजह से कल टीवी चैनल वाले जंगीर तरीन को रब्ता करते रहे हैं, जिसका कि उसने कोई रिप्लाई नहीं किया और वो खामोश हो गया। ठीक, दूसरी बात, एहसास प्रोग्राम के हवाले से कल जितने पैसे तकसीम किए गए और जो खलबली मची और जो बदनज़मी आपने देखी, जिसमें एक औरत भी बेचारी फौत हो गई है, तो और हर जगह ऐसे हुआ है, ये एक जगह नहीं हुआ, हर जगह चारों सूबों में ऐसा हुआ है। कोई प्लानिंग नहीं थी। जिस तरह अस्पताल में जाएं तो आपको कोई डिस्प्रिन की दवाई भी नहीं ना मिलती, बातें बड़ी मिलती हैं ज़फ़र मिर्ज़ा की कि हम ये कर रहे हैं और हम वो कर रहे हैं, कुछ भी नहीं है। यकीन करो, इतनी बदनिज़ामी है कि आप समझ ही नहीं सकते, बदनज़मी। तो ये तरीका गलत है। ये इसी तरीके से रोज़ ये करेंगे, रोज़ लोग मरेंगे और कोरोना और फैलाने का ये ज़रिया बनेगा। इन्होंने कोई मैकेनिज़्म नहीं बनाया कि हमने किस तरह पैसे तकसीम करने हैं। ठीक है, इनको पहले भी मैंने कहा था कि ये पैसे जो तकसीम आपने करने हैं ना, ये ईदी वालों के ज़रिए करें या अल खिदमत फाउंडेशन वालों के ज़रिए करें, जिनको इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, उनके ज़रिए ये काम करें। ये बात अब जो टाइगर फोर्स बन रही है वो इससे भी ज़्यादा बेईमान होगी, इससे भी ज़्यादा बदनज़मी होगी, उसका तो आप सोच ही नहीं ना सकते। वो तो मैं आपको इस वक्त क्या बताऊं कि सारे गली महल्ले के जो बेकार लोग होंगे ना, वो इसके ऊपर लगेंगे। और अभी इन्होंने बताना है कि इन जो टाइगर फोर्स है, इनकी तनख्वाह भी इन्होंने मुकर्रर करनी है। शर्टों के ऊपर आपको पता है कि 55 करोड़ रुपया कह रहे हैं कि जी लग चुका है, वो शर्टें तैयार हो रही हैं और वो भी इन्होंने 14 से जो है ना वो सिस्टम करना है। तो ये सिस्टम भी इनका बेकार है। जैसे हर शोबे में आपको एक बदनज़मी नज़र आती है ना, कोई मिनिस्टर इनका एक सीट पे 3 महीने से ज़्यादा नहीं टिकता। पंजाब का जो आईजी है वो 5 आईजी तब्दील हुए हैं, हर 3 महीने के बाद एक आईजी तब्दील हो रहा है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये किस तरह ये सारे काम करेंगे। इनको न तजर्बा है, अनाड़ी हैं और ना ये करना चाहते हैं। तो मैं बार बार ये कहता हूँ कि ये पिकनिक मनाने के लिए आए हैं, पिकनिक मना के ये चले जाएंगे, बाकी इन्होंने कुछ भी नहीं करना। और आज आपको पता है कि इमरान खान साहब जो वो एक और दौरे पे गए थे, वहाँ से भी उन्होंने पैसे इकट्ठे किए हैं और वो पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, इसी का इसको तजर्बा है, वो ही कर रहे हैं। काश ये इमरान खान यही काम करता रहता और एनजीओ के तौर पे काम करता रहता। ये इतना बड़ा पंगा लेके जो इसने पाकिस्तान को अजाब में डाला है, अवाम को, और पाकिस्तान को आसमान से ज़मीन की तरफ 90 के दर्जे से आ रहा है, वो आ रहा है। आप देख लें डॉलर किधर पहुंच गए, हर चीज़। आज एक मैं वो पढ़ रहा था मैसेज, कहता है यार वो करप्ट जो ज़माना था ना नवाज शरीफ का, करप्ट ज़माना, जिसमें 40 रुपए किलो चीनी थी, जिसमें 60 रुपए लीटर पेट्रोल था, करप्ट ज़माने में, जिसमें 40 रुपए किलो आटा था, जिसमें 100 रुपए का डॉलर था। अब वो अल्हम्दुलिल्लाह करप्ट ज़माना ख़त्म हो गया है और अब जो है पेट्रोल जो है उसकी कीमत देखें, चीनी की 100 रुपए किलो हो गई, आटा 100 के करीब हो गया। तो किसी चीज़ में कोई आपको नहीं है, डॉलर की तो बात ही ना करें ना,
وہ تو عمران خان کی تقریریں یاد کریں جب وہ کرتا تھا کہ 1 روپے بڑھتا ہے تو پاکستانیوں تمہارے اوپر 500 روپیہ چڑھ جاتا ہے ہر پاکستانی پہ۔ تو اب یہ ڈالر کے پیچھے بھی سکینڈل نکلیں گے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ڈالر کے پیچھے بھی بہت بڑے سکینڈل نکلیں گے، ٹھیک ہے۔ چندہ جمع کرنے کی ٹی وی پہ مہم جاری ہے، لوگ اعلانات کر رہے ہیں اور عمران بہت خوش ہے کیونکہ اس کا یہی تجربہ ہے اور یہی کر رہا ہے۔ باقی سارے اداروں کا ستیہ ناش ہو گیا، کرپشن ڈبل ہو گئی ہے، پہلے سے ڈبل ہو گئی ہے، مہنگائی پہلے سے ڈبل ہو گئی ہے، ہر چیز ڈبل ہے۔ اس لیے ہم نے پہلے مطالبہ رکھا تھا کہ جولائی 18 کی قیمتیں واپس لاؤ۔ ہم کوئی ان کو 10 سال پہلے کی باتیں نہیں کر رہے، 2 سال پہلے کی جو قیمتیں تھیں جس دن آپ نے حلف اٹھایا تھا وہ قیمتیں واپس لے آؤ، وہ ڈالر کی قیمت واپس لے آؤ، آٹے کی، چینی کی وہ قیمت واپس لے آؤ۔ تو ان سے کوئی انتظام نہیں ہوگا، کوئی بھی نہیں ہوگا۔ جیسے میں کئی دفعہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک آدمی گاڑی بالکل نہیں چلا سکتا، اس کو آپ مرسڈیز گاڑی دے جائیں، اس نے ایسے ٹھوکنی ہے، ہر جگہ ٹھوکنی ہے اس نے گاڑی، ستیہ ناش کر کے تو آ جائے گا شام کو کہ بھئی یہ میں نے کر دیا جو کرنا تھا۔ تو ہمیں بڑے افسوس کی بات ہے، احساس پروگرام بیکار ثابت ہو رہے۔ پہلے آپ دیکھیں عمران خان نے کہا تھا صرف 2000 روپیہ دیں گے، جس کے اوپر سب نے تنقید کی کہ یہ تم کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو۔ پھر صوبوں نے بڑھایا تو اب یہ 12,000 روپیہ ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ ٹائیگر فورس جو ہے یہ خالصتاً پی ٹی آئی کی ہے، یہ خالصتاً پی ٹی آئی کی ہے، ٹھیک ہے۔ اور عمران کو پتہ ہے ٹائیگر کون ہے، عمران نے نام بھی اس لیے رکھا ہے کہ ٹائیگر، وہ آپ ایک ویڈیو کلپ چل رہی ہے، یہ خالصتاً پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، یہ اس نے اپنی وہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اور کل کو یہ کہے گا کہ یار میں نے کہا تھا نا کہ میں 1 کروڑ نوکریاں دوں گا، تو 7 لاکھ نوکری تو یہ میں نے دے دی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ مجھے بتائیں، دنیا کا پورے 200 ملکوں کی بات کر رہا ہوں، 200 ملکوں کی بات کر رہا ہوں، 200 ملکوں میں سے کون سا وزیر اعظم ڈائریکٹ ٹی وی پہ بیٹھ کے چندے وصول کر رہے اور اپنی تعریفیں سن رہے؟ 200 ملکوں میں سے کسی ایک دوسرے کا نام بتا دیں۔ یہ پیسے کہاں ہیں جو ہم دے رہے ہیں؟ جو ہم لوگ ٹیکس دے رہے ہیں وہ پیسے عوام کو کیوں نہیں دے رہے؟ پھر وہی عوام سے جو اس وقت امریکہ میں پاکستانی بیٹھے ہیں، یا جو اس وقت برطانیہ میں پاکستانی بیٹھے ہیں، یا جو اس وقت اٹلی اور اسپین میں بیٹھے ہیں، وہ کوئی بہت زیادہ کما رہے ہیں؟ وہ کرونا وائرس سے نہیں ڈرے ہوئے ادھر، وہ نہیں ادھر بے روزگار ہوئے۔ پھر آپ نے ان سے بھیک مانگ لی ہے کہ مینو پیسے دیو جی، مینو پیسے دیو۔ تو خدا کا خوف کریں، یہ چیزیں بہت آپ نے غلط کر دی ہیں، پورے ملک کو بھکاریوں کی طرف آپ لے کے جا رہے ہیں، اور آپ نے کہا تھا کہ یہ کام میں نہیں کروں گا، وہی آپ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ مجھے بڑے دکھ ہوا ہے کہ جب عمران صاحب آج لائیو کال پہ بیٹھے ہیں 92 چینل پہ، اور کالیں آ رہی ہیں کہ جی اسی 20 لاکھ دے رہے ہیں، اسی 30 لاکھ دے رہے ہیں، اسی فلانا دے رہے ہیں، یہ دے رہے ہیں۔ بہت دکھ کی بات ہے، یقین کرو بہت دکھ کی بات ہے۔ یہ جو احساس پروگرام ہے نا ان کا، یہ زیرو ہے۔ یہ ٹائیگر فورس کا آئیڈیا اب بھی میں کہہ رہا ہوں کہ ختم کر دو۔ ٹائیگر فورس سے کچھ نہیں ہونے والا، اس سے اتنی زیادہ آپ کو بےایمانی اور کرپشن نظر آئے گی کہ آپ لوگ منہ میں انگلیاں دے دیں گے کہ یار یہ ہو سکتا ہے، اور پاکستانی پیسہ ضائع چلا جائے گا، ٹھیک ہے۔ ہم عمران خان کی طرح یہ تو نہیں باہر کے لوگوں کو کہہ سکتے کہ عمران کو چندہ نہ دو، بجلی کے بل جلا دو، سول نافرمانی کر دو۔ ہم عمران کی طرح ہم یہ لفظ نہیں بول سکتے جو پاکستانی ریاست کے بھی خلاف ہے، جیسے کہ عمران خان نے بولے تھے، آپ کو پتہ ہے نا بولے تھے۔ تو لہٰذا جہانگیر ترین کو مزید ٹی وی پہ آنے کا کہہ دیا گیا ہے کہ وہ نہ آئے، نمبر 1۔ نمبر 2، احساس پروگرام کے جو پہلے دن کامیاب تجربہ ہے وہ فیل ہو چکا ہے، 2۔ نمبر 3، ٹائیگر فورس نامنظور۔ نمبر 4، یہ جو فنڈ عوام کی جیب سے نکالے جا رہے ہیں، عوام کی جیب سے،
تو عوام کو ویسے چاہیے کہ وہ اپنے دائیں بائیں سارے خود لوگوں کو دیکھیں. یہ سارے ٹائیگر فورس کو پیسے جائیں گے تو وہاں سے عوام کو کچھ بھی نہیں ملے گا. ٹھیک ہے، لہٰذا کوشش کرو دائیں بائیں والوں کا. تو باقی جو ہے نا یہ عمران کی مرضی ہے، جیسے وہ کرتا ہے تو وہ آپ کے سامنے ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے، تبصرہ پسند آیا ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جو اگر نہیں پسند آیا تو معافی دے دیں. خدا حافظ.